بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرے دوستوں تمام دوستوں میرے چینل پر خوش آمدید آج کی اس ویڈیو میں ہم سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو بیان کرتے ہیں اس کی تفصیل جانیں گے اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیں تاکہ ہماری ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں جزاک اللہ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 19 جہاد کیے اور بدر اور احد میں شریک نہ تھا میرے باپ نے مجھے نہیں جانے دیا پھر جب میرے میرا باپ مارا گیا احد کے دن تو میں کسی لڑائی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر نہیں رہا سبحان اللہ سبحان اللہ صحیح مسلم حدیث 469